علي ولي الله علي ولي الله عليه السلام عليه السلام يا علي عليه السلام اللهم صل بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من سات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا هتا تسكنه ارزقا توان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا مولى صاحب الزمان بحق جدت سيدا يا ام المصائب يا سقائے معصومه يا سخي علي اللہ ذکر پاک دے صدقے سادات عظام دی یہ صفِ عزا منظور فرما جتنے پاک بی بی دے مخلص عزادار تشریف فرما ہو آمین ضرور فرمائے مالک سادات عظام نو خاندان اہل علاقہ دوستان نال آباد و شاد فرما ذکر پاک دے صدقے سادات عظام دے جتنے مرحومین ان اعلی علی جی نچ مقام عطا چودن دی زیارت مشرف فرما میں حقیر سمیت حاضرین دے گناہ معاف فرما جنہ آمین فرمائیے نہ کو تک ماؤت نہ دیویں جب تک بہن تے بھراواں دا زوار نہ ہو مالک میں حقیر سمیت ان عزاداراں کو وسیع تو وسیع رزق عطا فرما اور رزق عطا فرما جڑا تیرے راہ تے خرچ ہوئے یا چودن دے راہ تے خرچ بیماراں کو میرے والد سمیت صحت عطا فرما جڑے مومن تنگ دستن با عزت رزق عطا فرما میں لکھن دی ہک دعا منگنی تے منت کرسا بھی ہن تک ہی آمین سونی آکھی وی لیکن انہوں کوشش کرائے آمین اچھی آواز نہ لکھائے ہتھا کو اس مقام تے گھناؤ مالک سارے حقیقی وارث دا جلد ظہور سارے امام دا جلد ظہور جڑے ہتھ بلند ہوئے سرکار دے قدمت لگن سائیں دے ویڑے وسن گھر آباد ہوئے عبدی بہار آوے منت لاؤ تو تھوڑا جیاں ہکی قدم تھوڑا جیاں قریب ٹھی آؤ تو ذکر دی رہوں نکو بعد ویسے لالا اجازت ہوئے اگا لگے ہو بھئی مہربانی کرو اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی علیہ السلام اللہم صلی اللہ أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الصلاة والسلام
كان نبي الوعد مبين الماء والدين صلوات عبد شام ولا جاگے تھی بو ان ہر گل تو سجدہ نہیں پوسی ہے بسم اللہ کرا بہن میرا راضی رہا میں پردہ سلامت رہا میں روند کیوں آئے آؤ کے سفر تنگ جائے بازار یا ہے تو پسند ہے بار میں کو میں صدقے میں صدقے پردہ سلامت ہو میں انتظار نہیں کرے جی بسم اللہ کرا میں ول چپڑتا تو حکم جو ہے صدقے ہو پوا اوکے سفر تنگ جے بازار نہ ہوئے شام نہ رلنا علی دیا دیا جی بسم اللہ کرا اے حقیقت دے گرین آراک دا واس پولنا بسم اللہ کرا رونا کر ٹائم ہوا چنگا ہونے جڑا حسین کو روکی دا کر میں اگے نہ ہوئے آشام نہ رات روئے آسجاد اے جڑی آنکھ وسیع ہے نا بھائی مرید حسین میرا یقین ہے بابا بل پڑا چلو لفظ بل چاہ دا نہ ہووے آشام نہ رلنا علی دیا دیا شاید اس بندے دا حوصلہ بلند ہو سکتا ہے جڑا ہے نہیں کردا پیا میں صدقے جاواں میرا یقین ہے بلکہ بھجن یقین ہے کامل ہے جڑے روند پائے ہو یا جنہاں دے ہاتھ سینے تے آ گئے گھر بار چھوڑ کے آئے گھر بار چھوڑ کے آئے تیرے دل چ حسرت آئے جو ون کے دل سکیاں بھیڑی نہیں رونیاں کیا روحانیت ہے میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں اور منت کردا پیاں جدائی گھر ٹر کر بیڑ تے بھراوا کروں دا اگر کوئی رستے سوال کری پوچھی کیوں ادھر ہونا ہے رو کے اکھ کرنا رو کو کرو ون ویندا پیاں جدی لاش تے دھی آئی تے جھڑک جل کے ول گئی اے ہن ہے کیتی نے ہونا کیتی نے دیکھو بھائی مرید حسین بھائی اعجاز خان جی اللہ درجات بلند کرے سلطان الذاکرین بابا سید صابر حسین شاہ صاحب ٹر گئے کیسی امانت چھوڑ کے ٹر گئے کیسے لفظ چھوڑ کے ٹر گئے کیسی ذاکری چھوڑ کے ٹر گئے اور رو رو کے جملہ فرمیں دران آئین اگر کوئی بھیڑی کو روڑ دے وے بھیڑی دے کفن رونن
ਮੇਰਾਵਾਂ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਬੇਣੀ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਰੋਣੀਆਂ, ਬੇਣੀ ਦੇ ਕਫਨ ਰੋਣੇ, ਬੇਣੀ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਰੋਣੀਆਂ ਮੇਰਾਵਾਂ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਰੋਣ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਹਾਏ ਮੌਲਾ ਦਾ ਜ਼ਾਦਾਰਾ ਦੇ ਕੋਈ ਆਮ ਬੇਣੀ ਨਾਇਨ ਹੁਸੈਨ ਜੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮੇਰਾ ਦੀਆਂ ਮਜ਼ਲੂਮਾ ਬੇਣੀ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਨਾ, ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਨਾ, ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਨਾ। ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲਦੇ ਮਾਰੇ ਹਨ ਬੇੜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀਰੇ ਜੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬੇੜੀ ਦੇ ਬਿਰਾ ਬੈਠਿਓ ਜੀ ਸਹੀ ਦਾਦਾ ਜੀ ਬਾਬਾ। ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲਦੇ ਮਾਰੇ ਹਿਲ ਜਿਹਨਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦੇ ਬਾਬਾ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਹੋਵੇ। ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਹਿਨ ਬੇੜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਤਮ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਕੋ ਮਾਤਮ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਹਿਨ ਬੇੜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਾਬਾ। ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਜਵਾਂ ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਹਿਨ ਬੇੜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ ਬਈ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਐਸੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮੁਖਲਸ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਰਹਿਣ ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਬੈਠਣ ਕੋਹਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣ ਨੱਚਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣ ਸ਼ਰਾਬ ਹੀ ਪੀਂਦੇ ਰਹਿਣ। ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਹਿਨ ਬੇੜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀਰੇ ਮੁਖਲਸ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਗੱਲ ਬੜੀ ਔਖੀ ਜੀ ਬਈ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈ ਜਾਣੇ ਪੜ ਸਕਾਂ ਗੱਲ ਅਗਲੀ ਔਖੀ ਹੈ ਬਈ ਇਜਾਜ਼ ਖਾਨ ਜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰਬਾ ਮਾਰ ਕੇ ਰੁਕਦਾ ਹਮ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਆਈ ਕਾਤਲ ਦਿਆ ਮਿਲਦਾ ਨਾ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ਵਾਲ ਬੀਵੀ ਆ ਜਾ ਮੇਰਾ ਕਦਮ ਬੈਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਬਤੂਲ ਦੀ ਧੀਆ ਹੜ ਬਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਹਿਣ ਕਰਨ ਦੇ ਵਹਿਣ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਪੁਰਸ਼ ਹੈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅੱਛਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅੱਛਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਬਹਿਣੀ ਬਿਰਾਵਨ ਦੇ ਜੋੜ ਸਲਾਮਤ ਰਹਿਣ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਸਾਲ ਨਾ ਜੁਵਨ ਸਦਕਾ ਉਹ ਜਾ ਵੰਜ ਦਿਖਾਵੇ ਜਿੱਤ ਬਿਰਾ ਕੁਛ ਦਰ ਭੇੜ ਦੇਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਖੰਜਰ ਦੇ
मैं जरवा मार के रुकदा हम मेरी मिन्नत करे हम शीर जी जित बहावल दिए जाओ जल्दी है ये हकीकत दे तैर बयासन जो हर अकवस दी पई है पर दे सलामत होवन एक खत लिखा है सिमर मलाउन ने यजीद को जो मैं अकबर दे बाबे को उद शहीद कीता है जिथों ने बहनी दे दी रही है मैं मिन्नत करदा पिया हाथ साहिब दे नहीं समझने हाथ बीबी दे जाकर दे समझने मिन्नत ये जो है करे अगर हंज ना आवे हंज तुहाडे वासी च नहीं आती है बीबी दा ई जो खत लिखा है आगे में शामी को जवाब दिते या कोई ना बेशुमार दिला ना तो वैसा कमी ना दे कताल हुसैन को है वो कर छोड़े उन्हीं बेल को कैद कराए जेरी तुर नहीं सकती वे जवेरे आदे युको नाउ नाउ मीर मैं सदके जावा जेड़ी टूर नहीं सकती विच वेड़े आदे युको नाउ नाउ मील जी मैं वैन पढ़ना जी मैं तुसे सुन दे रहा हूँ मैं वैन सुने ना कमीला दे युको चतरी शहर दे लोग तू बाजार चपतार पत्थर मरा हुण बनी है करबला मैं सदके उगु चदरी शेर दे लोग तू बाजार च पत्थर हाथ सोने पे लग दे मत मस्त जदाई थियावे ओवे इंज जख्मी वजे बेर कुवीर वीर भुला मैं सदके हाथ न बदू जदाई थियावे ओवे इंज जख्मी वजे बेर कुवीर भुला कायनात मालिक थोड़े आंसू कबूल फरमावे चाना घर जो है मैं इस वास्ते एक सलवात भी बेजाज खान जी नहीं पढ़ा मैं जिक्र शुरू कीता है मेरा बिरा इज्जत अला गजर फरबा शाह सब मालिक इन्होंने जिंदगी करे सादात उजाम दे वेड़े वसन इज्जत पर दे सलामत रहमन तामील हो गई नहीं तो मैं मजलिस कसीदे तो शुरू करनी और इस वास्ते मैं दो वहने पढ़ने जो भाइयों का हुक्म आ हुक्म पूरा हो वे हूँ इजाजत दो तो फरमान रसूल पूरा करा नबीयां दे सरदार नबी दा फरमान पूरा करा लाला अगर नहीं वे आवेंदे अगली जगह थोड़ी खाली पई है अगे आ जाओ اللهم الذي پوری کائنات وچ اس تو قبلہ ولا فضائل کوئی نہیں اس تو تواڈی ساڈے واسطے بڑی سعادت ہی کوئی نہیں بڑی نعمت ہی کوئی نہیں جو بڑا خوش نصیب انسان ہے جس انسان دا علی جیسا معصوم امام बात सची जिंदा दिल करे भाई या अल्लाह
علیہ السلام علیہ السلام اے تو وڈی نعمت تھی نعمت تے عظما کھچا اس تو وڈی برادر نعمت ہی کوئی نہیں تو میں دل کر دے میرا رجب دا مہینہ ہے اج غالباً میرے خیال 6 نا جی 6 رجب ہے پورا مہینہ خوشیاں دے ٹھیک ہے نا جی درمیان شہادات بھی ہیں اور زیادہ تر سرکاراں دیاں اس مہینے چ نزول آکھا ظہور آکھا ٹھیک ہے نا جی کیونکہ اے ان انہاں دا ظہور ہوندے بس سچی ہے نا جی فرنٹل بھائی انہاں دا ظہور ہوندے نزول ہوندے واہ واہ قرآن کیا تائید ہو گئی میری میرے عزت علی میرا نے میری تائید فرما چکا ایک شاعر نے ایک سطر عظیم لکھی ہے میں کوشش کر دیکھنا کہ میرے ذہن تے اتر آوے عظیم سطر ہے قصیدے دی سطر شعر انہاں لکھا ہے کہ ماؤں کی گود میں آتے ہیں یہ قرآن کی طرح ہائے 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 ماں کی گود میں آتے ہیں یہ قرآن کی طرح بات سچی ہے کہ تو سنبول پہ تھوڑی تائید ہو گئی ہے ذاکر کو داد نہیں ہوں دی ذکر دی تائید ہوں دی تھوڑا بولنا بات سچی ہے نا جی میں ایک قصیدہ جناب اس سید آدھا پڑھن لگا ترائے مصرے نوں دے اور ایک مصرہ میں بزرگان دا پڑھ وہ تیرا رجب طالب دعا جی سر اچھا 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 ضرور ہو سی ضرور ہو سی یا علی بابا جی تعمیل ہو سی بزرگو ٹھیک ہے نا جی تبھی تک گھبرا تو نہیں گئی لیکن میں جدنے کیتی 22 سال ہو گئے نا بھائی اجاز خان صاحب میرے عزت علی ویرو پاک بی بی دے مہر علی ذاکر ہو اور نمازی ذاکر ہو اور میں مخلص عزاداراں دا مدہوان دا احترام کردہ انہاں دا احترام کردہ جڑے ذکر نال مخلص ہیں جڑے 14 نال مخلص ہیں انہاں دا احترام کردہ کیونکہ میں اس فیلڈ ہی چاہتا اسی بھی اس مشن ہی چھو ہر کسی نو پتہ ہے ٹھیک ہے نا جی تو میں یہی دعا منگنا کہ مولا دی قسم اے 14 دی مودت پلے شراط ہے یا علی یہ پلے سرات ہے یہ میں سمجھو او کی میں ادھن تلوار توں بریک ہے ان دیتے مالک تھا کسا کو قیم رہن دی توفیق عطا کر اگر بندہ میں تھوڑا جیاں یہ میں وال برابر سر جی بزرگوں اگر تھڑک گیا آؤٹ ہو گیا تو پھر رول گیا ہاں جی ادب دھرتی میں 21-22 سال ہو گئے میں ادب دی ذاکر کی تھی ایک قبر حسین بیجاز خان جی میں ایک قبر تے ہتھ رکھ کے کھڑا دا میں 21 سال کدائیں اس قبر حسین تے ہکتا ہتھ نہیں مارا نمبر 2 بزرگو میں مخد راو تے عصمت بی بیاں دے نام اوریان نیچے میں ادب و احترام اور القاب دے نام نیٹ دا دورے میری ہر مہینے چیک کرو میں بی بیاں دے نام ادب و احترام دے نام اس گھرانے دا احترام کیتے 21 سال ہوگن برادر ادب دی ذاکر کیتی احترام دی ذاکر کیتی عقیدت دی ذاکر کیتی اور میں کو خوشی اے پہ ہوں دیے جتنے بیٹھے ہو میرے سامنے عقیدت مند بیٹھے ہو یا علی اور خلوص علی چہرے ادب دی دھرتی اغزنفر میں ادب دیاں 2 سطرت ہوں تیر بھئی آغاز کردہ پیاں پہلی سطر سنی گئی میں انشاءاللہ یقین رکھنا یقین کامل ہے کہ اتھا لفظ تا لفظ رہ گئے زبر زیر بھی زمین تے نہیں گئے دی اس غیور مجمع بھئی نام علی دا جواب دو کیوں نہیں بے چاہتے نام علی یا علی
ਸ਼ਰਮਾ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹ ਨਾਮ ਚਾਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਮਸ਼ਕੂਕ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਕੋ ਇਮਾਮ ਅਤਾ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਇਲਾਹੀਆ ਦੇ ਤਾਲੀਮ ਯਾਫਤਾ ਹੈ। ਬਸ ਸੱਚੀ ਯਾਲ ਤਬੀ ਤਾਂ ਘਬਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਈ ਬਰਾਦਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਵਣੇ ਔਰ ਇਸ ਸਤਰ ਵਸੂਲ ਕਰਨੇ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਅਗਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਸੁਣੇਗੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਗੁਬੀਆ ਸਟੇਜ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਵਜ਼ਾਤ ਕਰਾਂ। ਇਸ ਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਵਜ਼ਾਤ ਕਰਾਂ। ਇਸ ਮਜਮੇ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵਜ਼ਾਤ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤਸ਼ਰੀਹ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸੁਲਝੋ ਮਜਮੇ ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਸੁਣੀ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਕਸੀਦੇ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਨਾ ਸੁਣੀ ਗਈ, ਮੈਂ ਰੁਖ ਬਦਲ ਦੇਸਾਂ। ਹਿਜਾਬ ਇਸਮਤ ਸੇ ਇਜ਼ਨ ਲੈ ਕਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਬਿੰਤੇ ਰਸੂਲ ਲਿਖੂ। ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ ਕਮਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੀਓ ਇਹ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਰਾਮ। ਬੀਬੀ ਦਾ ਇੱਕ ਲਕਬ ਹੈ ਹਿਜਾਬੁੱਲਾ। ਕਿਆ ਲਕਬ ਹੈ? ਹਿਜਾਬੁੱਲਾ ਯਾਨੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪਰਦਾ। ਸਰ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਮਣ ਹੈ ਇਸ ਪਾਸੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਇਲਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਬਲਾ ਰਾਸੋ। ਹਿਜਾਬ ਇਸਮਤ ਸੇ ਇਜ਼ਨ ਲੇਕਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਲਾਮ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਹਿਜਾਬ ਇਸਮਤ ਸੇ ਇਜ਼ਨ ਲੇਕਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਬਿੰਤੇ ਰਸੂਲ ਲਿਖੋ। ਕਾਇਨਾਤ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਸਤਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ। ਹਿਜਾਬ ਇਸਮਤ ਸੇ ਇਜ਼ਨ ਲੇਕਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਬਿੰਤੇ ਰਸੂਲ ਲਿਖੋ। ਅਗਿਆ ਦੇ ਕਲਮ ਕੇ ਉਪਰ ਨਕਾਬ ਦੇ ਕਰ ਅਦਬ ਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਬਤੂਲ ਲਿਖੋ। ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ ਸਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ। ਕਮਾਲ ਬੇਜਾਜ ਖਾਨ ਜੀ ਕਲਮ ਕੇ ਉਪਰ ਨਕਾਬ ਦੇ ਕਰ ਅਦਬ ਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਬਤੂਲ ਲਿਖੂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਮਕਸਦ ਤੇ ਆਵਣਾ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਮਖਲੂਕ ਸਲਤਨਤ ਕੀ ਤਸਕੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਜਗਣਾ ਬਈ ਮਖਲੂਕ ਸਲਤਨਤ ਕੀ ਤਸਕੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਚਲੋ ਇਤਨੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਦਾ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਸੂਰਾ ਯਾਸੀਨ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਯਕੀਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਅਲਿਫ ਫਾਜ਼ਲ ਕਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਸੂਰਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਯਾਸੀਨ ਕੋ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਰੱਖਣਾ। ਮਖਲੂਕ ਕੇ ਸਲਤਨਤ ਕੀ ਤਸਕੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਯਾਸੀਨ ਵੀ ਕਹਤੀ ਹੈ ਕਿ ਯਾਸੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਇਹ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਰਮਨ ਭਾਈ ਯਾਸੀਨ ਵੀ ਕਹਤੀ ਹੈ ਕਿ ਯਾਸੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਅਗਿਆ ਦੇ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬੀਬੀ ਕੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਮੇਂ ਕਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਦੀਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੂੰ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ। ਕਮਾਲ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਬਈ ਉੱਠਿਓ ਅਜ਼ਮਤ ਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 14 ਮਾਰਚ 10 ਵਜੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਸੀ ਖਾਨਪੁਰ ਹਾਜੀ ਤਹਿਰਬਾਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਖਾਨਪੁਰ ਬੱਗੇ ਸ਼ੇਰ 10 ਮਾਰਚ 10 ਵਜੇ 14 ਮਾਰਚ ਸੋਰੀ 14 ਮਾਰਚ 10 ਵਜੇ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਪੁੱਛ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ। ਨੌਕਰ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਨੌਕਰ ਸਰ ਨੌਕਰ ਹੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕਸੀਦਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਗਜ਼ਨਫਰ ਕਸੀਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਅੱਜ ਤੋਂ 4-5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ। ਸਾਡੇ ਚਿਨੋੜ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨਵੀਦ ਅੱਬਾਸ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਔਰ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹਣਾ ਵਾਜਬ ਸਮਝਦਾ ਔਰ ਸਵਾਬ ਸਮਝਦਾ। ਮੈਂ ਸਵਾਬ ਸਮਝਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੀ। ਪੜ੍ਹੋ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਜ਼ਮਤ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਮਲਕਾ ਸੈਯਦਾ ਹੈ। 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 ਅਜ਼ਮਤ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਮਲਕਾ ਸੈਯਦਾ ਹੈ।
عظمت دے قرآن دی ملکہ سیدہ ہے عظمت دے قرآن دی ملکہ سیدہ ہے کل دے کل ایمان دی ملکہ سیدہ ہے آج سلامت رامن تسی جیو زندگی اومن جی کل دے کل ایمان دی ملکہ میں مظفر آباد کھڑ کے جو وضاحت کر رہا میں اپنے کمی محسوس کر سا سلجھو مجمع ذاکر گھر مجمع شیر سنن بھائی اگر اتھا وصولی نہیں تھی دی مظفر آباد دی تبت وصولی کتھا تھی سی بھائی شیر سنا کتھا میں سی ٹھیک ہے نا جی قبلہ دعا فرمانی ہے ستر بڑی پیاری جی ہاں بھائی تو آدھا ہے باغ فدا کی دی مالک نہیں تو آدھا ہے باغ فدا کی دی مالک نہیں تو آدھا ہے باغ فدا کی دی مالک نہیں لو لو بل مر جان دی ملکہ سیدہ ہے اچھا جی حیدری کیا بات ہے اچھا جی لکھ واری پڑھی بے شمار یا علی علیہ السلام کمال مہربانی سارے اندر موڈ ہے والا پڑھوں حیدری ستر مکمل کرنا چاہنا ہاں بھائی تو زندگی جیو ہاتھ بلند رامن چلو تھوڑی جی میں وضاحت کر دیں بچے بھی چند بیٹھے نوک سمجھ آ جائے مدینے دے لوگا روکے جناب بلال حبشی کو کہ تم آزان نہ دے تیری زبان چلو کو نہ تے یعنی اپنے سرے کی چاکھاں بھی چچرا تھتھلا ایمیں نا جی اسیم یاد ہے نا جی سرے کی ہے جی آزان نہ دے اچھا نہ دے وہاں آزان جی سر پروگرامی میں وقت رکا نہیں مظفر آباد اللہ جملہ وصول کرائے اون دروازے تے آئے جت نبی رکدا شاباش شاباش صحق کی ادا کر سو اون دروازے تے آئے بھائی جان جت نبی رکدا چوکھڑ تے متھا رکھ کے آدے سیدا میں مؤذن تے تیرے بابے دا تے میں کو مدینے دے لوگ آ دین آزان نہ دی بی بی نے گل سنی تے حقل ماری اس فضا جلدی کر بلال مایوسے پریشانے انو ون کے دروازے تے آوک محمد سچی دھی تیرے نال وعدہ پہ کر دیئے او وعدہ سننے وعدہ کڑے ہاں بھائی یہ آزان نہ دے سے سورج نہ چڑھ سی آئے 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 صدا جیو صدا جیو زندگی اومن مالک راضی ہوئے ہاں بھائی جے آزان نہ دے سے سورج نہ چڑھ سی جے آزان نہ دے سے سورج نہ چڑھ سی جے آزان نہ دے سے سورج نہ چڑھ سی تیرے جے دربان دی ملکہ سیدہ ہے حیدری کمال جی تسی زندہ باد ذکر زندہ باد عزادار زندہ باد میں جس شیر واسطے قبلہ ایک قصیدے واسطے جس شیر واسطے قصیدہ لکھا ہے او شیر ہن پڑھ سا آج تو چند ہفتے پہلے کنیز سیدہ نے میڈیا تے بہ کے حق کے سیدہ دا پرچار کیتا ہے بلائے بھائی میری ہم نام ایڈوکیٹ سیف علی خان قبلہ سیف دمانی تلوار علی دی تلوار
ہر کتب دا مطالعہ کر کے تھئی علی دی تلوار کو کہے میدان شکست تھئیے حیدری فتح ہی ہوئی ہے نا تو ماشاءاللہ مقدمہ جیت گئی بے شک تھوڑی دعا دا صدقہ سادات دے نالین دا صدقہ ٹھیک ہے نا جی تے لوگاں بڑے پروپیگنڈے کیتن جی پروپیگنڈے کیتن جی وکیل ہے تے اس دا سارا کمال جی بڑا جملہ آکھیا بڑا جملہ آکھیا جی میں سلام کردا جی میں سلام کردا ٹھیک ہے نا جی تے لوگ آکھیا جی او گھر بہ گئے جی وکیل تے بڑی او مقصد گل کر کے او بڑی خطرے چ آ گئی تے ٹھیک ہے نا جی تو میں جنہ پروپیگنڈے کیتن میں اس نو ایک پیغام دینا چاہنا تے تھواڑی طرفوں بھی اس بی بی کو میسج ایک وجنا چاہیے اپنی طرفوں بھی بعد وچ پڑھن والے میرے پیارے بھائی جا حسن خان صاحب انہاں دی طرفوں بھی ایک میسج اپنی بھائی اپنی بہن نو خاتون اول نو اس پردادار بی بی نو ایک میسج دینا چاہنا او میسج کیڑا ہے مظفر آباد والے او سطر سنیا بھائی ہیپی تیرا رزق نے دنیا کو سجدے سیفی تیرا رزق نے دنیا کو سنگ دی سیفی تیرا رزق نے دنیا کو سنگ دی تیرے دسترخوان ملکہ سیدہ ہے کیا بات ہے کیا بات ہے تسی جیو مالک ولا پڑھوں جنہ دا حکم ہے ہاتھ کھڑا کرو چلو سارے بولو حیدری ہاں بھائی سیفی تیرا رزق نے دنیا کو سنگ دی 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 تیرے دسترخوان ملکہ سیدہ ہے اللہ سلامت آخری جی بسم اللہ آخری سطر میں جو وعدہ کیتے چار مصرے دا وعدہ آئی نا جی ترائے پڑی کھڑا آخری مصرہ سن بھائی خان صاحب اجاز خان صاحب انصاف دا قتل ہے حقیقت ہے بندے قصیدہ بند ربائی یا کسی دا جملہ پڑھو تو اس دا حق کے نام چاہنا اگر علم اچ قبلہ ہوئے تھا تے اج دا جڑا دور ہے او پٹھے او آگے سی رات دی مسلط عطا تھے اج تا گدیاں چ ہر چ لکھی نہیں پئی ہائے کمال ہے اور جڑے سنن نہ لنن جی اگر بندہ پہلا لفظ ہی آکھے تو آخری انتہا تے لفظ تے پہنچ وین تو صحیح فرمایا جملہ دسین دے جو میں کہنا تے میں کو کہے پڑھے لو جی قصیدہ از کلم اج تو 35 سال پہلے دے کدن دے جی اے علم گواہ میں ہاتھ رکھی کھڑا میں ہر مقام تے قصیدہ نہ پڑھدا اوتھے ہی پڑھدا جتھا میرا روح جڑے یا جتھا تسا جے موالی سنن والے ہوواں اتھا میں نے روح آدھے کہ میں پڑھا قصیدہ بڑا پیارا جی بسم اللہ زندگی ہو اس تالے نوکرن پاک بھی دے بے شہزاد صاحب تو تبھی تک گھبرات نہیں تھی سارے لئیے دے شاعر شاعر ہیں عالم دین بہت بڑے زاکری بہت بڑے شاعر بھی بہت بڑے نام لے رہے ہیں تو اگر دسا کہنی قصیدہ تو رسونا ہوئے بھی لکھا ہوئے کہندے میں آئی دسا ہندہ پیاں سارے لئیے دے شاعر ہیں زاکر آل محمد مناظر پاکستان شہر آل عمران مولانا جواد حسین جواد افلیہ یہ انہوں نے قصید ہے اور تھوڑی نظر کر رہے ہیں کیونکہ رجب نیڑے ہیں نا جی آج چیئے تھے باقی چھی نہیں رہ گئے پڑھ دا اس واسطے ہیں غزن فرجڑا ہون بول پہ سمجھ ویسا ہوں تیرہ کو بولے سی سارے بولو میں ذاکری سادات دے دوائیں دا
اور تھوڑے دادے دا ہاتھ میری کن تے صدا بھاو علی راجن بادشاہ دا آؤ سی تائید ہو گئی ہے قبلہ نے میری تائید فرما چھوڑی انہاں تائید فرما چھوڑی ہے اینی شاید گواہ ہیں بے شک بے شک بے شک جی جی ٹھیک ہے میں سمجھدا ہوں ٹھیک ہے جی قصیدہ پڑھیے تائید میری تھئی ہو گیا قبلہ انہوں نے 2500 قصیدہ لکھے کتنا جی 2500 اور سارے لئیے دے دو شہر ہیں تازہ جواب حسین صاحب اللہ درجات بلند فرماوے دوسرا جنہ دا بہت زیادہ قلم ہے غلام مسن سمر مرو ٹھیک ہے نا جی کوٹ لہا جی شاہ انشاءاللہ 5-6 جولائی بابے سائیں گدی والے کول سید جوڑی شاہ صاحب کول حاضری ہو سی زندگی رہ گئی تھا ٹھیک ہے نا جی وہ بھی حاضری ہو سی پڑھو قصیدہ فرنٹ والے دادے بزرگ فرمیندے راندے آئل مست موالی شاہ دے جاگو پاک جناب امیر آ گئے ہاتھ بلند رہا سید و صدا جی زندگی آؤں صدا جیو صدا جیو سارے بولو رضن فر تک گلا نہ دسن سید ٹھیک ہے نا جی انشاءاللہ بانی انشاءاللہ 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 جی بانی ہے میرے برادر جو گھر ہے میں بھی نوکر دی حیثیت چ سادات دے نوکر ہیں ٹھیک ہے نا جی چلو سنو جو بولو نوکر ہاں سے نوکر ہاں یہ تھوڑی محبت ہے کمال مہربانی ٹھیک ہے نا جی گل بڑی پیاری جی چلو ولا جو پڑھا تو میرا اصول ہے جنہ کہ میں کو آکھے نا ولا پڑھ قصیدہ دا مصرع تو ولا میں اوے کدہانی پڑھا ولا سجا کے پڑھا ٹھیک ہے نا جی چلو سنو بولیں دے پائیو شاہ جی تجربے دی پڑھائی ہو رہی بھی تو خون دی پڑھائی ہو رہی بھی تو جیڑی ذاکری میں کریں دا کھڑا لالا ودا ہی دے نیڑے بندے گھٹ لگ دیں شاہ جی ٹھیک ہے نا جی بندے گھٹ لگ دیں نیڑے ٹھیک ہے نا جی تو میں جناب نو سجا کے شیر سنا رہا ہوں ایلی ولی کی بلا کے اسیر بیٹھے آئے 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 سارے بولو علی علی علی
قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں، ہاتھ اونچے، قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں، قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں، دو سطراں لالا والا ہاتھ گنسا بلند کتنے ہونن، قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں، اگے آدھے بنی تھی تہرا رجب ایک لکیر کعبہ میں، اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں، کمال علی وارث، علی وارث، اے علی، اے بڑا انعام ہے زندگیاں ہونا سعادت دے ویڑے بس، ٹھیک ہے جی، اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں، اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں، مست موالی شہدے جاگو پاک جناب امیر آگے، مست موالی شہدے جاگو پاک جناب امیر آگے، مست موالی شہدے جاگو پاک جناب امیر آگے، مست موالی شہدے جاگو، مست موالی شہدے جاگو، مست موالی شہدے جاگو، مست موالی شہدے جاگو پاک جناب امیر آگے، جگ دنیا دے پیر تمامی عہد نسادہ پیر آگے، واریا زندگی ہوں، کمال میر سدا جیو تسا جیو، شیر سناواں میں پورے ملک چ سیدا ہو، تھوڑی داری میں کو چارے صوبے دا ذاکر بنائے، اے علم تے میرا ہاتھ ہے، میں ان 22 سال چ بابا جی تھوڑے دادے دے مشن نال میں دو نمبری نکی تھی، اتھو بڑی قسم ہے، اور الحمدللہ میں کوس مالک دی عطا تے نازے 14 دی کرم نوازی تے میں فخر کردہ، تھوڑی دعائیں تے ناز کریں، میں تھوڑی دعائیں دا ذاکرہ، بسم اللہ جی، اور میں شگردان کو بھی جڑے میرے تلق خالے دوست احباب ذاکرین، جس طرح بھائی اجاز خان صاحب بیٹھے ایسے مدہ کہ میں پہلی وصیت ہی ہتھ بن کے کرے نا اپنے شاگردان کو بھی، عزادار نال دھوکھا نہیں کرنا تے مشن نال دھوکھا نہیں کرنا، اور جنہ دھوکھا کیتا ہے آپ ہی رول گئے، نسلیں رول گئی، پڑھ ٹھیک ہے نا جی، زندگی ہوئے جی، ہن اجازت دیو، ایویں سمجھو اے دیوار کعبہ ہے، اے دیوار کعبہ ہے، میں ات کھڑا تساں بیٹھے ہو، این شیر تے میرا دل چند بھی اے فاصلہ ختم کر کے میری طبیعت میرا مزاج میں تھوڑے ہاتھ دیوار کعبہ نال مس ہو، ٹھیک ہے نا جی، ٹھیک ہے نا جی، اے موڈ، اے علی، نام علی اچھا چوڑوں ہے، ہاتھ بلند اچھا نعرہ ہے داری، وعدہ کیتے شہزاد بھائی، سطر بڑی پیاری جائیں، عظیم باپ تے بیٹن مالک تھوڑے بابے دے درجات بلند فرمائے، میری دلی دعا ہے، بل تے اسد جاؤ کعبے آئی، غزن فارا جی نندے سنن دے مزاج ہی کچھ ہو رہے ہیں، قبلہ دعا کرو تو جی میں اے سن دیں، اویں شیر نہ پڑھو، ایویں نہ جی، ہاتھ اونچے، حیدری، اے موڈ، اے پروگرام، اے دعا بھائی، نال روائے، بنت اسد جان
जा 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 काबे आई बिलते असद जा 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 काबे आई नाव लपड़े घिन अमर इलाही फौरन बोलिया साहब इजाजे ऐ दरी मालिक राजी हो मालिक राजी हो फौरन बोलिया साहब इजाजे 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 बंद दरवाजे हाथ तो मैं किबला हूं एक सा जो बुलंद कितने हूं दरवाजे बंद दरवाजे क्या हो या हिन बंद दरवाजे सुन दीवार में हाय के गादे सुन दीवार में हाय के गादे सुन दीवार में हाय के गादे उलली अमर हा इल्म दा दर हा उलली अमर हा इल्म फटवन फटवन दुनिया देखे हैदर जी तो की राग अच्छा रजन फर वलाद न पढ़ो वलाद बदले बिया न पढ़ो चांदा टाइम बच वे तो मेरे चाचे का फरमान पूरा थी शायद ओ तेरा जिलहज नुम्बा खुदा बादशाह सुल्तान करीन साहब को मैं कसीदा पढ़े ओ ना पढ़दा एक उंदी सत्र मिसरा मिसरा ना कसीदे दा मुंड ठीक है चलो बुजुर्ग दा फरमान पूरा थी पढ़ो सलवाद भाई बुजुर्ग फरमेंदे रहंदे आए न रुल दुनिया ते न भुल दुनिया ते अली दासानी मिलन मुश्किल मशुरा ने के तू समझी हो तू समझी हो जिंदगी होवन मालिक राजी होवे जवानियां सलामत होवे तेरे जवान जीवन बुजुर्ग फरमेंदे रहंदे आए न रुल दुनिया ते न भुल दुनिया ते अली दासानी मिलन मुश्किल न रुल दुनिया ते न भुल दुनिया अली दासानी मुश्किल है न दुनिया ते न भूल दुनिया ते अली दासानी ओ मिलन मुश्किल है मशवरा ले गई न भूल दुनिया ते ओ अली दासानी मिलन मुश्किल है अली
फसुल्ला अली बजहुल्ला बड़ा न मुश्किल कमाल इतना इतना नुना में अली जंगल लगता है उठा नारा है दरी लाजी अकबर कातिल वो दरबार जाया यजीद नया गल लाया कमीना दे ते मुंह मंगिया इनाम ने ना ते हुसैन दा जिगर जिगर हलाया जी सदके जी सदके इतनी ढील लगती है जी बिस्मिल्लाह करा जी बिस्मिल्लाह करा जी बिस्मिल्लाह करा इजाजत दे उठो को मैं बुजुर्गों दे रंगी सुनावा ते को मुंह मंगिया एक अच्छी है ना ते को मुंह मंगिया ओ इनाम दे दा ते हुसैन दा जिगर शायद वो बंदा अमीर है जरा है नहीं करता पिया खड़ भाई करण दे मैं सदके जावा मैं सदके जावा अकबर कराउंदे बैठे हो ते मुंह मंगिए लुट पै गई है ते मुंह मंगिए मातम सोना लगदा ओ इनाम दे दा ते हुसैन दा जिगर जिगर हलाया अच्छा बिस्मिल्लाह अकबर कातिल वो दरबार जाया यजीद ने ये गल लाया कमीना दे ते मुंह मंगिया इनाम दे दा ते हुसैन दा जिगर हलाया मैं सदके हुसैन दे अकबर कुरवाया हाथ बड़ा ही माता बस तक मुंह मंगिया इनाम दे दाते हुसैन दा जिगर जिगर सैदो बंदा अमीर है जड़ा अकबर दे राम में चाहे नहीं कर सका जी करा जी करा जी करा जी करा जी सैयद जी सैयद जी बिस्मिल्लाह करा ते को मुंह मंगिया इनाम देना ते हुसैन दा जिगर जिगर हलाया इतने सैयद बैठे हो मैं तेरी कनीज दा पुत्रा अगले 17 सुन के अगर दिल लखाए तो हद दा पुरसा कर सुनाए दिल लखाए तो कमीना दे मेरी जड़ी बुरकिया हेठ पले दी रही ते नौ नौ मीर तुराया अदर पर बोल बहु हो गई है इतना पढ़ा चा जड़ी बुरकिया हेठ सदके जड़ी बुरकिया हेठ ओ पले दी रही ते नौ जेड़े रोंदे पे नुकसान थारे किबला हुण मिन्नत करसा जी सैयद जी बिस्मिल्लाह करा जेड़ी बुरकिया है तुम्हें सदके थीवा अच्छा बिस्मिल्लाह करा थोड़ा हुक्म जो है जे तो बहा बल दिए जा हुआ जल्दी मेरी गुलशन हेठ पले दी रही ते नौ नौ मील
इजाजत दो हट भाई तुहाडा हुक्म पूरा करा जो कुछ फरमा रहे हो लेकिन इन्हां दे ज़ेहन शाम दे दरबार च वैन में पूरे मुल्क च पड़े जिथों दे दादे बारहवें इमाम ने मेरी ड्यूटी लई मैं ड्यूटी दा कायल हां बुजुर्गो मैं ड्यूटी दा कायल हां इजाजत दो मैं मिन्नत करसा थोड़ा सज्जा हाथ सर ते आवे हर अजादार दा सर ते रखसो तो मैं वैंड परसा अकबर दी पालण वाली महाराज यो सी मैनू रब अकबर दी कसम यजीद कमीने ने इनाम दिता है हसीन बिन अमीर ओ कुत्ता इब्न कुत्ता है जे हम शक्ल नबी कुजीन दुलाए मैं सदके तो हसर तरावे हसर तरावे आखो हाय करबला आखो हाय करबला आखो हाय अकबर आखो हाय आलिया वत आखो हाय शाम ये करबला नहीं तो होर क्या है तोरे जेन शाम दे दरबार च मैं मिन्नत करदा पिया तोरे हसर तरावे यजीद इनाम दिता है इनाम भुका है अकबर दी मां दिता है अकबर दी संग दे पासे मुंह कर गया दे अकबर तेरा कातल रुसदा पे मां दे दी थक गए हो मैं सदके जावा औखा जिया मैंने मजदूरी लवैन इनाम भुखाए बुजुर्गो यजीद दे क्यों भुखाया दे जुल्म ढेरे इनाम थोड़ा दे जुल्म दास ए हसीन कमीना हसिया है यजीद दे पास दे क्या दाए एक अकबर मां ने कत्ल कीता उदे पियू दी कमर झुकाई है नौ लाख दे विच उदे बुढ़े पियू तू